अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि नमाज का तरीका क्या है। वो नमाज का तरीका जो हर मुसलमान मर्द और औरत पर सीखना फर्ज है और इस्लाम में नमाज फर्ज है, इसीलिए नमाज का तरीका हम सीखेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। दुनिया में हर मुसलमान मर्द और औरत पर कुरान में नमाज फर्ज की गई है। नमाज को जो भी मुसलमान नहीं पढ़ता है वो अल्लाह की नियामतों से खाली है। वो अगर जानबूझकर नमाज को छोड़ देता है, हदीस में आया है, तो वो मुशरिक हो जाता है, काफिर हो जाता है। इसीलिए हम सभी को 5 वक्तों का नमाज पढ़ना है। लेकिन बहुत से लोगों को नमाज पढ़ने का तरीका नहीं पता है, तो आज की इस वीडियो में हम वही तरीका बताएंगे। नियत कैसे करना है, आपको क्या पढ़ना है नमाज में, टोटल बताऊंगा, लेकिन आप वीडियो को पूरा देखिएगा। आप लोग वीडियो को अधूरा छोड़कर चले जाते हैं। आप अधूरा ज्ञान लेकर क्या करेंगे? क्या आपकी नमाज मुकम्मल सही तरीके से हो पाएगा? नहीं हो पाएगा मेरा भाई। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि हमें नमाज में क्या क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। तो हम टाइम वेस्ट ना करते हुए हम अपने मेन टॉपिक पर चलते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि नमाज क्या है। नमाज शब्द सलात अरबी शब्द है। कुरान में बार बार इस शब्द का जिक्र आया है। अगर कोई भी मुसलमान नमाज को दुनिया के कामों के लिए छोड़ता है तो वो सबसे बड़ा गुनहगार हो जाता है और वो काफिर हो जाता है। नमाज पढ़ने का तरीका बहुत ही आसान है। नमाज या तो 2 रकत की होती है या तो 3 या 4 रकत की। एक रकत में एक क़ियाम, बहुत ही बारीकी से और गौर फिक्र से सुनिएगा। एक रकत में एक क़ियाम यानी खड़ा होना, एक रुकू और 2 सिजदे होते हैं। नमाज का तरीका कुछ इस तरीके से है जो स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताते चलते हैं। नमाज के लिए किबला रुख होकर नमाज के इरादे के साथ अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लीजिए। इरादा उसी को कहते हैं जो नियत की जाती है, लेकिन दिल में इरादा होना चाहिए। आप क्या पढ़ रहे हैं, नमाज कौन सी नमाज पढ़ रहे हैं, वो आपकी दिल में इरादा होना चाहिए। नियत को कभी भी जुबान से ना कहे, क्योंकि नियत दिल की इरादे को कहते हैं। अगर आप सिर्फ दिल में सोच लेते हैं तो वही आपकी नियत हो जाती है। दूसरी बात यह है कि हाथ बांधने के बाद सना पढ़िए। आपको जो भी सना आता हो वो सना पढ़ सकते हैं आप, लेकिन ज्यादा मशहूर सना ये भी है, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। इसके बाद ताउज़ और तस्मिया यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ये पढ़े। इसके बाद सूरा फातिहा जो अल्हम्दुलिल्लाह को ही कहते हैं, सूरा फातिहा के बाद फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के कोई एक सूरा मिलाए। लेकिन सूरा फातिहा हर नमाज में हर रकात में सबसे पहले पढ़ी जाती है, उसके बाद ही कोई सूरत मिलाया जा सकता है। इसके बाद अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में जाए। रुकू में जाने के बाद अल्लाह की तस्बीह बयान करे, जो आप इस अल्फाज में भी कर सकते हैं। सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम 3 या 5 या 7 मर्तबा या इससे भी ज्यादा आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए रुकू से खड़े हो जाएं। खड़े होने के बाद रब्बना वलकल हम्द कहकर यहाँ पर और भी दुआ पढ़ सकते हैं, जैसे हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फीह। इसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए सिजदे में जाएंगे। सिजदे में फिर से अल्लाह की तस्बीह बयान करना है,
جو آپ اس طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. آپ اسے 3 یا 5 یا 7 مرتبہ یا اس سے بھی زیادہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے سے اٹھیں گے یعنی بیٹھیں گے. یہاں پر کہیں گے رب اغفر لی، رب اغفر لی. پھر دوبارہ اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری سجدے میں جائیں گے. میں آپ کو پہلے بھی بتایا ایک رکعت میں ایک قیام، ایک رکوع اور 2 سجدے ہوتے ہیں. تو آپ 2 سجدے کریں گے. اس کے بعد اگر آپ 2 رکعت کے نماز پڑھ رہے ہیں تو دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے اور سیم پروسیس جو ابھی آپ نے پڑھا وہی مطلب دوبارہ آپ پڑھیں گے. جیسے جیسے آپ نے کیا تھا دوسری رکعت کے لیے بھی وہی طریقہ اپنائیں گے. فرق بس اتنا ہے کہ آپ نے جب سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت ملایا تھا تو اس کے بعد وہ سورہ نہیں ملائیں گے، کوئی دوسرا سورہ ملائیں گے. تو اسی طریقے سے آپ 4 رکعت 3 رکعت پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ اگر 2 رکعت کی نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ تشہد میں بیٹھ جائیں گے. 2 رکعت کے بعد تشہد میں بیٹھ کر آپ التحیات پڑھیں گے. اس کے بعد درود شریف، اس کے بعد دعا پڑھیں گے اور پھر سلام پھیرنا ہے. پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف. سلام پھیرنے کے بعد آپ نماز سے باہر ہو جائیں گے اور آپ کی نماز کمپلیٹ ہو جائے گی. لیکن اگر آپ کی نماز 3 یا 4 رکعت والی ہے تو آپ 2 رکعت پڑھنے کے بعد تشہد یعنی التحیات پڑھنے کے بعد پھر سے اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے اور اس کے بعد آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے. اگر سنت ہے تو آپ سورہ فاتحہ کے بعد آپ کوئی سورت بھی ملائیں گے، لیکن اگر فرض نماز ہے تو آپ صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے. اس کے بعد آپ رکوع کریں گے، سجدہ کریں گے، پھر سے کھڑے ہوں گے. پھر سے آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، رکوع کریں گے، سجدہ کریں گے اور بیٹھ جائیں گے. بیٹھنے کے بعد آپ تشہد میں پہلے التحیات پڑھیں گے. اس کے بعد آپ التحیات پڑھنے کے بعد درود ابراہیم یعنی درود شریف پڑھیں گے. جو 4 رکعت والی یا 3 رکعت والی نماز ہے اس میں دوسری رکعت پر آپ صرف تشہد یعنی التحیات پڑھیں گے، لیکن جو لاسٹ والی رکعت ہوتی ہے اس میں تشہد کے بعد درود شریف اور جو دوسری دعائیں ہیں وہ بھی پڑھنی ہوتی ہے. التحیات پڑھیں گے جو کچھ اس طریقے سے ہے: التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. یہ تشہد پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھے. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود شریف کے بعد ایک اور دعا پڑھ سکتے ہیں: اللہم
ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اس کے بعد یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تو اب آپ کو سلام پھرنا ہے. پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف منہ پھیر کر کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام پھیرتے ہی آپ کی نماز کمپلیٹ ہو جائے گی. نماز کے بعد پھر کافی ساری دعائیں آتی ہے جو آپ یاد کر سکتے ہیں اور اپنی حساب سے پڑھ سکتے ہیں. جیسے کہ نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے. اس کے بارے میں فرمایا گیا ہے، حدیث میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی اپنی عادت بنا لے تو اس کے اور جنت کے بیچ میں صرف موت ہے. تو آیت الکرسی آپ کو سلام پھیرنے کے بعد ہر فرض نماز کے بعد پڑھنی چاہیے. تو نماز ہر مسلمان پر فرض ہے. نماز پڑھنے کے لیے نیت سب سے اول چیز ہے جو مکمل ہونی چاہیے. میں آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ آپ کے دل میں ارادہ ہونا چاہیے. نیت دل کی ارادے کو کہتے ہیں. اگر آپ اپنے دل میں سوچ لیتے ہیں تو وہی آپ کی نیت ہو جاتی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا کیونکہ آپ کو سمپل اور سرل بھاشا میں بتایا گیا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اس کو شیئر ضرور کرنا کیونکہ آپ کی ذریعے کوئی اور سیکھے تو آپ کو اور بھی زیادہ ثواب ملے گا. اور ساتھ میں لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہم جب بھی اس چینل میں کوئی ویڈیو چھوڑے تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن ضرور ملے اور آپ اسے سب سے پہلے دیکھ سکیں. آج کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں ایک اور اسلامک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خوش رہیے اور آپ کی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں.